بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں سے بہت ہی پیارا وظیفہ شیئر کرنے والا ہوں. وظیفہ آپ کریں انشاءاللہ اس کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. وظیفہ سٹارٹ کرنے سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. یہ وظیفہ کرنے کے فائدے کیا ہے کیا ہیں وہ پہلے آپ سن لیں. جس کا دل کا وال بند ہو, ٹینشن ہو, دل گھٹتا ہو, خودکشی کرنے کا دل کرتا ہو, غم غصہ اور راتوں کی نیند چھین گئی ہو اور اس طرح کی دوسرے مسائل اس کے اوپر ہوں, بلڈ پریشر, شوگر وغیرہ, تو اس کے لیے یہ عمل بہت ہی مفید ہے. عمل کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ ہر نماز کے بعد آپ نے 3 مرتبہ باوضو رہنا ہے پہلے نماز کے بعد, اور 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, 3 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ یہ پڑھنا ہے, یا باعثو یا نور. کیا پڑھنا ہے؟ یا باعثو یا نور. کتنی بار؟ 11 مرتبہ, اور پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے ہر نماز کے بعد. اور پھر اپنے اوپر دم کر لیں یا پانی پہ دم کر کے خود بھی پی لیں اور گھر والوں کو بھی پلا لیں. اگر کسی اور کو بھی مسئلہ ہے وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے یہ بات ضرور یاد رکھیں کہ جب بھی عمل کریں اس بات پہ پختہ یقین رکھا کریں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے نام ہے اور اللہ ہی شفا دینے والا ہے. پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کو کیسے شفا دیتا ہے. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.